اللهم صل على اللهم صل سيدنا على مولانا سيدنا محمد مولانا وبارك وسلم عليه، صلاة وسلام عليك يا رسول الله صلى الله عليه وسلم. جیسا کہ میری عادت ہے کہ میں سب سے پہلے کلام الامام امام الکلام سیدی سرکار اعلی حضرت رضی اللہ تعالی عنہ کے کچھ کلام کچھ شعر پہنچاتا ہوں. ملاحظہ فرما لیں کہ نعمت پاٹ تجھ سمت بجے شان گرا نعمت پاٹ تجھ سمت بجے شان گرا کی نعمت بانٹتا سچ ہی منشی رحمت کا قلم دان گیا. اور اگلا شعر ملاحظہ فرمائیں مچل کر بولے سبحان اللہ کہ اجل ہے ان کی پناہ آج مدد مانگن سے اجل ہے ان کی پناہ آج مدد مانگن سے مانگن سے ارے اجل ہے ان کی پناہ
سہے ارے نجدیو کلمہ پڑھانے کبھی احسان گیا نجدیو کلمہ پڑھانے کبھی احسان گیا اور آخری شعر ملاحظہ فرمائے مچل کر بولے سبحان اللہ کہ جانو دل ہو شوخ زد سب تو مدینے پہنچے جانو دل ہو شوخ رد تم نہیں چلتے رضا سارا تو سامان گیا تم نہیں چلتے رضا سارا تو سامان گیا جانو دل ہو شوخ رد سب تو مدینے پہنچے تم نہیں چلتے رضا سارا تو سامان گیا تم نہیں